रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, फॉरेन फ्रंट पर अहम डेवलपमेंट्स रूनुमा हो रही हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीन का 3 रोज़ा अहम दौरा किया, जिसको बहुत से माहिरीन अहमियत इसलिए दे रहे हैं क्योंकि जो मौजूदा खित्ते की सूरत हाल है, बिलखसूस मशरक़ वस्ता जहाँ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज़ की बंदिश और ईरान और अमेरिका के दरमियान जो सीज फायर है वो मौजूद है, लेकिन बंदिश बरकरार है, जिससे चीन भी इफेक्ट हो रहा है। और कहा जा रहा था कि इस दौरे में चीन के सदर शी जिनपिंग और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान जब मुकालमा होगा तो ये मामला जेर बहस आएंगे। और ये मामला जेर बहस आए जब वफूद की सतह पे मुज़ाकरात हुए, मामलात में बातचीत हुई, तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चीन ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के खुलवाने में मदद करने की पेशकश की है। और उन्होंने ये भी कहा कि अमेरिकी सदर ने कि ईरान के 20 साल तक जो उनका यूरेनियम है या जो उनका इनरिचमेंट प्रोग्राम है उसको मुअत्तल करने पर उन्हें कोई इतराज नहीं है। चीन की वजारत खारजा का बयान भी सामने आया है, जिसमें चाइना ने जोर दिया है ईरान और अमेरिका पर कि वो जल्द अज जल्द इस मामले को जो है वो रिजॉल्व करें और जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज है उसे खोलें, क्योंकि ये ना सिर्फ ईरान और अमेरिका के फायदे में है बल्कि दीगर ममालिक के मफाद भी इससे जुड़े हुए हैं। और एक और अहम डेवलपमेंट ये भी हुई है कि चाइना के फॉरेन मिनिस्टर की टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है हमारे वजीर खारजा नायब वजीर आजम सेनेटर इसाक डार साहब से। और इस दौरान चाइना ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि दोबारा से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज की बंदिश को ख़त्म करने और सालिसी का जो किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है उसके लिए काविशें मजीद तेज़ कर दे। ये अहम डेवलपमेंट्स है, तो इसका ज़रूर हम अहाता करेंगे। फिर इससे जुड़ी एक और इम्पॉर्टेंट ब्रिक्स का इजलास हुआ है नई दिल्ली में, जिसमें ईरान के वजीर खारजा डॉक्टर अब्बास इराक्ची साहब ने शिरकत की। उनसे सवाल जवाब भी हुए और एक सवाल ये भी हुआ, चरबत भारत था, आपको पता है पाकिस्तान के से मुतालिक फोकस सवाल तो आना था। उनसे सवाल किया गया कि क्या पाकिस्तान की जानिब से जो सालसी की कोशिशें की जा रही हैं मुज़ाकरात के हवाले से ईरान और अमेरिका में, वो फेल हो गई हैं। इसका नफ़ी में जवाब दिया अब्बास अराक्ची साहब ने और उन्होंने कहा नहीं, वो अभी फेल नहीं हुई, मुज़ाकरात का अमल जारी है लेकिन एक कठिन फेज से गुजर रहा है। और उन्होंने कहा इसकी बड़ी वजह अमेरिका का रवैया है और अदम एतमाद है जो कि ईरान और अमेरिका में पाया जाता है। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में जब इस पर्सपेक्टिव से बात करेंगे कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दौरा है चीन, जिस हवाले से बहुत सी तवक्कुआत जुड़ी हुई थी, क्या कोई आपस में तिजारती मुआहदा बड़ा हुआ है? 200 बोइंग तैयारों की खरीदारी का मामला तो सामने आया है चाइना की जानिब से, लेकिन जो बोइंग के शेयर्स हैं उसमें इतना इजाफा इसलिए नहीं हुआ कि तवक्कुआत इससे बढ़कर थी। बारकेव इस पर गुफ्तगू करने के लिए बहुत मौजूद शख्सियत हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। मसूद खालिद साहब जो कि चाइना में पाकिस्तान के सफीर रह चुके हैं, सीनियर डिप्लोमेट है, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका मसूद खालिद साहब प्रोग्राम सच में वक्त देने का। सर, टू स्टार्ट विद चाइना अमेरिका के रिलेशंस जो हैं उस हवाले से कुछ आज एक ट्रुथ सोशल पे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट भी की, जिसमें उन्होंने कहा कि गालिबन चाइना के सदर ने अमेरिका के हवाले से कहा है कि वो एक जवाल पजीर कुव्वत है, लेकिन वो मेरे दौर का हवाला नहीं दे रहे, वो अमेरिकी सदर जो बाइडन के दौर का हवाला दे रहे हैं। किस तरह देखते हैं उनके दौरे को? आप समझते हो उसका बड़ा टेक अवे क्या है? जाहिर सी बात है जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने बहुत से टैरिफ आयद किए और चाइना और अमेरिका के दरमियान एक टैरिफ वॉर भी छिड़ी हुई थी। फिर चाहे ईरान का मामला हो या ताइवान का इशू हो, उस पर भी इख्तलाफ राय पाया जाता है। सबसे पहले हाउ डू यू एनालाइज इट जो अमेरिकी सदर का दौरा चीन है? देखिए, शुक्रिया। बात यह है कि दौरा जो है वह है तो तारीखी था, क्योंकि 9 साल के बाद हो रहा था। जी जी। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने पिछले दौर में अपना चीन का दौरा किया था, उसके बाद बाइडन साहब ने चीन का दौरा नहीं किया, और अब ये तकरीबन 9 साल के बाद दोबारा ट्रंप साहब ने ये दौरा किया है। और अपने पिछले दौर में और इस दौर में भी उन्होंने चीन के ऊपर बड़ी पाबंदियां लगाई, तो जो एक अच्छा मोमेंटम जनरेट हुआ था उनके पिछले विजिट से, वो ज़ायल हो गया था और इसमें इनके ताल्लुकात में काफ़ी कशीदगी आ गई थी। तो ये एक किस्म का आप कहते हैं कि थोड़ी सी आइस मेल्टिंग हुई है। अच्छा। और दोनों एक तो ये है कि चीन जो है अब तकरीबन वो पैरिटी के उसमें आप समझे कि अमेरिका के मुकाबले में आ गया है, यानी कि अमेरिका ने भी ये रियलाइज कर लिया है कि अब चीन के साथ जो है बातचीत जो है वो बराबरी की बुनियाद पर होगी, यानी कि अब वो अनइक्वल पावर्स नहीं है या अनइक्वल प्लेयर्स नहीं है। तो ये जो चीन की तरक्की है उसका ये नतीजा है। और इसमें जो प्रेसिडेंट ट्रंप के ऑब्जेक्टिव थे, ईरान वॉर तो था ही, लेकिन उनका जो मेन मकसद था वो ये था कि ये ट्रेड के ऊपर जो है कुछ
ایشوز جو ہیں وہ سیٹل ہو جائیں، اور جو چین کے پاس جو لیوریج ہے ریئر ارتھس مٹیریلز کی اور منرلز کی، میٹلز کی، جی اس پہ جو پابندی لگائی ہوئی ہے، جب امریکہ نے سینکشنز لگائی تھی اس کے نتیجے میں چین نے پابندیاں لگائی تھی، اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ جو امریکہ کی جو مین انڈسٹریل پروڈکٹس ہیں، یعنی کہ جو اسٹریٹجک پروڈکٹس ہیں، وہ بھی را مٹیریلز جو چین کے پاس ہے ان کے بغیر نہیں آگے بن سکتی. یعنی کہ اس میں آپ یہ دیکھیے سارا دفاعی اکوپمنٹ جیسے جی F-35 ہے، ایئر کرافٹ ہے، آبدوزیں ہیں، فونز ہیں، شپس ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ میٹلز جو ہے انگریڈینٹس ہے، را مٹیریل جو چاہیے ہوتا ہے، اس کے اوپر چین جو ہے وہ اس کا کنٹرول ہے 90% تک. تو ان کا یہ جو تھا مدعا تھا کہ کسی طریقے سے یہ اس میں ریلیکسیشن ہو، اور اس کے بدلے چین وہ امریکہ جو ہے وہ بھی کچھ سینکشنز ہٹائے. تو وہ ٹریڈ کے اوپر میں خیال ہے کچھ اچھی پیش رفت ہوئی ہے. بات یہ ہے کہ ابھی 2-1 دن لگیں گے مزید، جو ذرا کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں سامنے آئیں گی، کیونکہ کوئی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تو ایشو ہوا نہیں ہے جو میری یس نظر سے گزرا. اور یہ بھی تھوڑی سی حیرت والی بات ہے کہ ایک وزٹ جو ہے وہ 10 سال کے بعد یا 9 سال کے بعد ہو رہا تھا، اور اس کشیدگی کے بیک ڈراپ میں ہو رہا تھا، تو کچھ نہ کچھ تو ایشو ہونا چاہیے تھا. بہرحال ہو سکتا ہے کہ دونوں ممالک اپنی اپنی ریڈ آؤٹس دیں، اپنے اپنے پریس ریلیزز ایشو کریں، لیکن ٹھیک ہمیں ذرا ایک آدھ دن کا شاید ویٹ کرنا پڑے. ٹھیک لیکن جو جیسے ٹرمپ صاحب نے جہاز میں بات کی اور چینی وزیر خارجہ کا بیان آیا، اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ ایگریکلچر ٹریڈ کے معاملے میں جو ہے کچھ نہ کچھ سیٹلمنٹ ہوگا، اور اوکے اس کی اناؤنسمنٹ ہوگی. مسعود صاحب اس پہ آتے سر، ٹریڈ پہ آتے پھر میں آپ سے ذرا جاننا چاہوں گا کہ جو ایران کا معاملہ ہے اس حوالے سے چائنا کے کردار پہ بہت بات آتی ہے، اس حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہوں گا. ہمیں فیض رحمان صاحب نے جوائن کیا ہے یو ایس سے، سینئر جرنلسٹ ہیں اور تجزیہ کار ہیں، امریکی امور ہوں، امور خارجہ کے معاملات اس پر گہری گرفت رکھتے ہیں. ان کا بہت شکریہ کہ وہ اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں یو ایس سے. فیض آپ سے میں جاننا چاہوں گا، مسعود خالد صاحب سینئر ڈپلومیٹ ہیں، پاکستان کے سفیر رہ چکے ہیں چائنا میں. انہوں نے اس دورے کے حوالے سے بات کی کہ تجارتی معاہدے کی بات امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھی کر رہے ہیں، بہت زیادہ سی اوز بھی گئے ہوئے تھے، ہم دیکھ رہے تھے ٹم کوک صاحب تھے جو ایپل کے ہیں، پھر ایلون مسک تھے، اس کے علاوہ اور بھی بڑی جو ملٹی نیشنلز ہیں اور امریکن کمپنیز ہیں ان کے سربراہان بھی گئے تھے. امریکہ کے ایک نمائندہ وفد تھا، ان کے مارکو روبیو سیکرٹری خارجہ بھی گئے ہوئے تھے، سیکرٹری وار جو ہیں پیٹ ہیگسیٹ وہ بھی موجود تھے، سیکرٹری ٹریجری وہ بھی وہاں پر تھے، بڑا نمائندہ وفد بھی تھا. کیا امپریشنز ہیں امریکہ کے اندر؟ یہ جو وزٹ ہوا ہے اس سے وہ نتائج کی توقع جو لگائی جا رہی تھی وہ پورے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یا اٹس ٹو ارلی ٹو سے؟ لیکن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آن ہز وے بیک میڈیا سے گفتگو کی ہے، آپ کی نظر سے گزری ہوگی، پھر ہم آئیں گے مڈل ایسٹ کرائسس کے حوالے سے. جی انور صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے مدعو کیا اپنے شو پر. دیکھیے اس میں جو بھی آپ نے باتیں کی اور خود ہمارے سفیر صاحب نے جیسا کہ فرمایا مسعود صاحب نے کہ اس وقت جو آپٹکس کی حد تک اگر آپ دیکھیں تو بہت اچھا دورہ نظر آ رہا ہے. بڑی گرم جوشی کا مظاہرہ کیا گیا دونوں کی طرف سے، اور پھر ان کا جس طرح سے استقبال کیا تو ظاہر ہے کہ ٹرمپ صاحب اور ان کا پورا وفد بہت خوش ہوا. لیکن کوئی کانکریٹ کوئی بریک تھرو اب تک جو واشنگٹن میں اس وقت جو آپ کی فضا ہے اور یہاں بالکل جو ایک نان پارٹیزن انالیسز جو سامنے آ رہے ہیں اس کے تحت تو یہ ہے کہ کوئی میجر بریک تھرو نہیں ہوا، اور نہ ٹرمپ صاحب کو کوئی ایسی چیز ان کے ہاتھ آئی ہے جو یہاں لا کر وہ سیل کر سکیں. یک طرفہ بیانات ریڈ آؤٹس ضرور انہوں نے ایشو کیے ہیں جس میں انہوں نے ایران کا بھی ذکر کیا، تائیوان کا ذکر کیا، وہ سارے امریکی سائٹ کی طرف سے. لیکن آپ دیکھیے کہ جو چائنیز جتنے بھی اسٹیٹمنٹس آئے ہیں اس دوران وہ بہت ہی میجرڈ اور بہت ہی کیلکولیٹڈ تھے. اس میں کوئی بھی ایسا کمٹمنٹ یا کوئی بھی ایسی چیز ہے جو کیا جسے آپ گیو اوے کہہ سکتے ہیں یا ٹیک ہوم یا ٹیک اوے کہ ٹرمپ صاحب اس کو بہت ہی کامیابی وہ کا 200 ایک امریکی بیج جہاز لے کے بوئنگ کے سامنے. حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ اس کی کوئی وہ معاہدہ پہلے دیکھیے وہ تو پہلے سے انور صاحب وہ تو پہلے سے چل رہا ہے، بلکہ وہ تو ان کی تعداد 200 سے زیادہ تھی پہلے، ہاں یہ اب کم کر دی گئی ہے چائنا کی طرف سے. جی جی تو وہ بھی کوئی ایسا کوئی میجر بریک تھرو نظر نہیں آیا. لیکن اس میں ایک بات جیسے کہ خود ابھی سفیر صاحب نے فرمایا اور میری بھی ایک ریڈنگ یہی ہے کہ اس وقت لگتا یہی ہے کہ آپ کو انہوں نے جو چائنیز نے جو امپریشن دیا ہے ان کی آپٹکس کے لحاظ سے اب دونوں پاورز ایکول فوٹنگ پر کھڑی آپ کو نظر آئیں. اور جو اہم بات جو انہوں نے بڑا ہی ایک قدیم
ایک فلاسفر تقریباً 2500 پہلے ہوتے تھے یونان میں، ٹھوچیڈیڈس، جن کا انہوں نے ہاں ذکر کیا ٹھوچیڈیڈس ٹریپ، کہ وہ اور اس کے تحت انور صاحب وہ بہت اہم، اور اس کو جیسے کہ آپ نے اپنے انٹرو میں جو فرمایا تھا کہ امریکہ ایک ڈکلائننگ پاور ہے، تو انہوں نے ہمارے ٹرمپ صاحب نے اسی ٹریپ کو انٹرپریٹ کرتے ہوئے کہا کہ اگر ہم ڈکلائننگ پاور ہیں لیکن ہم پھر بھی جو ہے ابھی ایک دوسرے کے ساتھ کو ایگزسٹ کر سکتے ہیں. اور وہ جو ٹریپ ہے وہ یہ تھا کہ اس کی جو تشریح کی مختصر ایک لائن میں بتا دیتا ہوں پلیز کہ جب دو پاورز کسی ایک اسٹیٹس کے لیے کمپیٹ کر رہی ہوں تو چھوٹی پاور یہ چاہتی ہے کہ بڑی پاور جو ہے اس ٹریپ میں نہ پھنس جائے کہ وہ اپنے آپ کو عظیم تر ثابت کرنے کے لیے مسلسل ایسی غلطیاں کرتی رہے کہ جس سے اس کا اور نقصان ہو اور پوری دنیا کا نقصان ہو. تو پریزیڈنٹ شی نے اس طرف اشارہ کیا اور بڑی مہارت کے ساتھ. اچھا پھر آپ دیکھیے وہاں جو ان کے جو وزارت خارجہ سے باقاعدہ جو بیانات سامنے آئے، ابھی آخری بیان جو آیا وہ یہ کہ دونوں صدور نے باہر چہل قدمی کی اور وہاں جو بڑے بڑے درخت تھے ٹرمپ صاحب نے اس کی تعریف کی اور چائنیز گلاب کی بہت تعریف کی. تو آپ یہ غور مطلب اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کس طرح سے وہاں اس کو لیا جا رہا ہے، اور یہاں ظاہر ہے کہ ٹرمپ صاحب اب واپس پہنچ رہے ہیں تو وہ اس کو اس طرح سے سیل کریں گے کہ ان کی بڑی کامیابیاں ہوئی ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کو کہ کانکریٹ کوئی ایسے بریک تھروز ملے ہیں جس کو وہ یہاں اچھی طور پر استعمال کر سکیں. میرے ساتھ رہے گا فیصل، اور انہوں نے ان کو انوائٹ بھی کیا ہے پریزیڈنٹ شی کو کہ وہ امریکہ کا جو ہے وہ دورہ کریں غالباً سپٹمبر میں 24 تاریخ کو. میرے ساتھ رہے گا. میں جانا چاہوں گا مسعود خالد صاحب، آپ ذرا بتائیے گا، جیسے ابھی فیض بھی کہہ رہے تھے اور یہ میں تب سے بھی آ رہے ہیں کہ پریزیڈنٹ شی جو ہے جب انہوں نے تقریر بھی کی تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کر رہے تھے. دا وے ہی واز سیٹڈ، پریزیڈنٹ ٹرمپ ان کے ساتھ ہی موجود تھے اور امریکن وفد بھی تھا، چائنیز وفد بھی موجود تھا، اور وہ اپنی زبان میں چائنیز زبان میں پھر وہ انٹرپریٹ ہو رہی تھی. آپ تو چائنا میں پاکستان کے سفیر رہے ہیں، ہاؤ ڈو دے آپریٹ؟ چائنیز کی جو ڈپلومیسی ہے اس حوالے سے کچھ خد و خال ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. پھر سر یہ جو اسٹریٹ آف ہارموز کی بندش کو ختم کرنے کی بات ہے اور امریکی صدر نے دعویٰ کیا ہے کہ چائنا کے پریزیڈنٹ شی جی پنگ نے کہا ہے کہ وہ اس میں مددگار رول ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں چائنا اپنا وزن اگر ڈالتا ہے اس کے کھلوانے میں تو یہ جو گورجین ناٹ بنی ہوئی ہے، جو گتھی ہے، یہ سلجھ جائے گی اپنے ہارموز کی؟ کیونکہ اس کی وجہ سے پوری دنیا کی بشمول پاکستان اکانومیز بری طرح متاثر ہو رہی ہیں. جی دیکھیں، پہلے تو میں بات کروں گا چائنیز ڈپلومیسی کی جو آپ نے بات کی. اس میں یہ ہے کہ چائنیز ڈپلومیسی بڑی، جیسے کہ فیض صاحب نے بھی کہا کہ بڑی کیلکولیٹڈ، میجرڈ اور نوانسڈ ہوتی ہے، یعنی کہ وہ نی جرک ری ایکشن نہیں ہوتا. جی آپ نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ ان کے وزیر خارجہ جو ہیں وہ ٹویٹ کر رہے ہیں یا صدر شی جن پنگ جو ہیں وہ بار بار بیانات دے رہے ہیں، ان لائک واٹ پریزیڈنٹ ٹرمپ ڈز. وہ تو تھوڑے دیر کے بعد ٹویٹ کرتے ہیں اور اس میں متضاد چیزیں جو ہیں بیانات سامنے آتی ہیں. لیکن وہاں یہ ہوتا ہے کہ وہاں کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو بات کرنی ہوتی ہے پالیسی ایشوز کے اوپر، وہ ان کا دفتر خارجہ جو ہے اس کی تعویل پیش کرتا ہے اور وہی بیان دیتے ہیں. تو اس موقع پہ بھی ابھی آپ نے دیکھا یا وزیر خارجہ دیتے ہیں، تو آپ نے دیکھا ابھی کہ وہ زیادہ بیانات جو ہیں ان کی وزارت خارجہ سے آئے. اور پھر یہ، لیکن میں ایک چیز سگنیفیکنٹ ہے کہ جیسے ہی وہ دورہ ختم ہوا ہے تو چینی وزیر خارجہ کا یہ بیان آیا کہ اسٹریٹ آف ہارمز جو ہے فوراً کھولی جائے، اس کو اس میں دیر نہ کی جائے، اور امریکہ اور ایران جو ہیں مذاکرات کی میز پر دوبارہ واپس جائیں اور اپنے مسئلے حل کریں. تو یہ سگنیفیکنٹ سگنل تھا کہ فوراً ہی ان کے دورے کے اختتام کے اوپر چین کی طرف سے یہ پیغام آنا کہ ایران کے، یعنی کہ اسٹریٹ کے ایشو کے اوپر امریکہ اور ایران، چین کا موقف ایک ہی ہے، ایک ہی نظر آ رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو اس میں انہوں نے پبلکلی بھی کہا تو وہ ایران کو بھی تو یہ کہا جا رہا ہے نا کہ آپ یہ جو بلاکیڈ ہے یہ ہٹائیں، یعنی کہ جو، اور امریکہ کو بھی یہ کہا جا رہا ہے. اور جو بیہائنڈ دا سین ڈپلومیسی ہوتی ہے اس میں بھی چین جو ہے وہ ظاہری بات ہے یہی کنوے کرے گا ایران کو، کیونکہ جیسا کہ آپ نے خود فرمایا کہ اس سے گلوبل اکانومی کے اوپر اب اثر پڑ رہا ہے، ریجنل اکانومیز ہمارے جیسے جو ممالک ہیں ان کے اوپر اثر پڑ رہا ہے. اور جب یہ جنگ ختم بھی ہو جائے گی آپ دیکھیے گا کہ 6 مہینے سال تک اس کے جو اثرات آئیں گے معاشی اور دوسرے، وہ بھی کافی جو ہے کافی وہ یعنی کہ تکلیف دہ ہوں گے. بالکل. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک پریگمیٹک اپروچ ہے چین کی، اور چین نے جو باہمی ان کے تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ، اس کے اوپر جو بڑا اچھا ایک کنسسٹنٹ میسج تھا کہ دیکھیے ہم دونوں بڑی طاقتیں ہیں اور یہ ہماری ذمہ داری ہے
کہ ہم اپنے تعلقات کو ایسے نیویگیٹ کریں کہ وہ دنیا میں اسٹیبلٹی لے کر آئیں، استحکام پیدا کریں، رادر دین کہ وہ دنیا جو ہے وہ غیر مستحکم ہو اور اس کے اثرات جو ہیں وہ نیگیٹو ہو. تو بڑا یعنی کہ پیسفل کو ایگزسٹنس، کوآپریشن، یہ بات چینیوں نے کی ہے. اب میرا خیال یہ ہے کہ واپس جا کے ٹرمپ صاحب جو ہیں یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ وہاں اینٹی لابی بھی بڑی سخت ہے. وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ جو کہ بڑے بڑے اہداف تھے وہ تو نہیں ہوئے، لیکن وہ شاید چین اب سویابین وغیرہ ان سے لے گا، کچھ آئل اور گیس بھی شاید خریدنا شروع کر دے. بوئنگ کا آرڈر بھی اتنا تو نہیں ہے، لیکن 200 از ناٹ اے اسمال نمبر. تو اس قسم کی چیزیں ہوں گی. کچھ سینکشنز بھی شاید ریلیف مل جائے. جی سر، وہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکی صدر نے، مسعود صاحب قطع کلام معذرت، انہوں نے کہا وہ جو چائنیز کمپنی پہ پابندی لگائی ہے ایرانی تیل کے حوالے سے وہ بھی اٹھانے جا رہے ہیں. میرے ساتھ رہے گا آپ بھی، اور فیض آپ بھی میرے ساتھ رہے گا. کیسر احمد شیخ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے، فیڈرل منسٹر ہیں فار انویسٹمنٹ بورڈ. بہت شکریہ کیسر احمد شیخ صاحب، پروگرام سچ تو میں آپ براہ راست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. کیسر شیخ صاحب، ایک اہم اجلاس بھی ہوا ہے وزیر اعظم پاکستان کی صدارت میں، آپ اس پہ موجود تھے، جس میں چائنا کی جو پرائیویٹ کمپنی ہے ان کا نمائندہ وفد موجود تھا، اس کمپنی کے بانی موجود تھے. آپ چائنا پہ آپ کی بھی بڑی نظر ہے، آپ بڑے عرصے سے چائنا آتے جاتے رہے ہیں. ہم بات کر رہے تھے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ چین کے حوالے سے، اگر اس پہ بھی آپ کوئی کومنٹ کرنا چاہیں پھر ہم بات کو آگے بڑھائیں گے. جو پاکستان اور چین کی دوستی ہے، کیونکہ 75ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے. کیسر شیخ صاحب جی، انوار حسن صاحب، بڑا مفید ٹاپک ڈسکس ہو رہا ہے. سر دورہ ہے امریکن صدر ٹرمپ کا چائنا میں. میں چائنا میں خود کوئی 50-55 بار گیا ہوں اور میں نے ان کا بڑے مائنیوٹلی دیکھا ہے. ان کی جو لیجر ہے، ان کی طبیعت ہے، ان کی جو ڈپلومیسی ہے وہ بڑی ڈفرینٹ ہے ویسٹرن ورلڈ سے. یہ ہمارا ایسٹرن جو کلچر ہے وہ اس سے ان کی قربت ہے. فیض، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، اب ظاہر بات ہے امریکہ خود بھی چاہ رہا ہے کہ جنگ کی طرف نہ جائے، لیکن نہ تو وہ اپنی بحری ناکہ بندی ختم کرنے کے لیے تیار ہیں، البتہ ایران سے متقاضی ہیں کہ وہ اسٹریٹ آف ہارموز کی جو بندش ہے اس کو وہ کھول دیں. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ اب امریکہ میں انہوں نے آنے سے پہلے بھی ایک اپنے وار روم میں، سچویشن روم میں میٹنگ کی تھی. کیا اوور رائڈنگ رائے پائی جاتی ہے؟ سٹیل میٹ ہے مذاکرات میں ایران کے ساتھ، سیز فائر تو انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے ایکسٹینڈڈ ہے، لیکن وہ فریڈم پروجیکٹ ہے وہ بھی، اس میں بھی پوز آیا ہوا ہے. ویئر ڈز وی اسٹینڈ ٹوڈے اف وی ٹاک کہ ایران اور امریکہ کے مذاکرات؟ دیکھیں انوار، اس وقت جو ہے نا سلسلہ تو یہ ہے کہ ٹرمپ اگر ان کی آپ ذاتی حیثیت اور خواہش دیکھیں تو وہ تو یہی چاہتے ہیں کہ یہ جنگ ختم ہو. لیکن آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے دوبارہ ابھی ایئر فورس ون پہ بھی جو انٹرویوز دیے اس میں بارہا، اور پھر خود ان کی اپنی ٹیم کے لوگ، پھر یہاں جو ان کے امپورٹنٹ جو ممبرز آف کانگریس اور ریپبلکن لیڈرز ہیں وہ بار بار اسرائیل کا ذکر لے کے آتے ہیں، اور مطلب یہی کہنے کا کہ ٹھیک ہے ہم سب کچھ کر لیں گے لیکن اسرائیل کا کیا ہوگا، اس کی سیفٹی اور سیکیورٹی جو ہے. تو ان کا الٹیمیٹ جو گول ہے یہاں کی پالیسی میکرز کا اور یہاں کی لابیز کا، کہ کسی طرح سے اسرائیل کے وہ تمام اہداف جو ان کو دیے گئے تھے، جیسے کہ اس سے پہلے میں آپ کے پروگرام میں عرض کر چکا ہوں کہ جو 11 اپریل کو یہاں جو میٹنگ ہوئی تھی ان کے پاس سچویشن روم میں، اور اس کے بعد ہی یہ فیصلہ ہوا، تو اس میں خود اسرائیلی پرائم منسٹر یہاں موجود تھے. 90 منٹ کی انہوں نے وہ اہداف دیے اپنی پریزنٹیشن میں. تو اس وقت بڑے زبردست مخمسے میں ہے، ایک ڈلیما ہے بہت بڑا امریکن پالیسی میکرز کے پاس کہ آج وہ اگر دیکھیں جو یہ چائنا کا جو بیان ہے وزارت خارجہ کا کہ ہرمز کو کھولا جائے اور ایک باقاعدہ اس میں یعنی کوئی ٹولز، اور جلد از جلد کا بھی جملہ اس میں لایا ہوا انہوں نے. جی جلد از جلد، تو اس پہ ظاہر ہے کہ بلاکیڈ بھی شامل ہے نا. اگر آپ ایک ہرمز کو کھول دیں گے لیکن بلاکیڈ کامیاب نہیں رہے گا. لیکن دونوں صورتوں میں مکمل جنگ بندی اور پیس ضروری ہے، اور اس وقت تک یہ ہرمز نہیں کھل سکتی جب تک کہ ایران 100% آن بورڈ نہ ہو. کیونکہ اگر وہاں ذرا سی بھی کوئی کوئی دوسرا گروپ بھی اگر کوئی وہاں ایسی کوئی شرارت کر دے تو وہ ہرمز جو ہے وہ دوبارہ اسی صورت میں آ جائے گی. تو ایک بہت بڑے زبردست مخمسے میں ہیں آپ کہ اگر ایران کو اس وقت یہ اسی فیبروری 28 پر لے جاتے ہیں جنگ شروع کرنے سے پہلے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایران جو ہے وہ ایمرج ہوگا ایز مور پاورفل اور پرابلی مور پراسپیرس. اور پھر وہ آپ کے لیے آپ جو ایک ہدف لے کے چلے تھے کہ ہم تو ایران کو برباد کرنے نکلے ہیں، تو وہ تو آپ کا یہ سمجھ لیجئے کہ بالکل ملیا میٹ ہو گیا. تو
دیکھنا یہی ہے کہ ٹرمپ صاحب یہاں جو زائنسٹ لابی ہے اور خود وہاں اسرائیل کا جو رول ہے کہ کیا ٹھیک ہے سب کچھ فرض کیجئے یہاں کی لابیز کو بھی انہوں نے اگر نیوٹرلائز کر دیا اور ان کو بھی مطمئن کر دیا تو پھر اسرائیل کا کیا رول ہوگا؟ کیا وہ خود کوئی ایسی شرارت یا کوئی ایسا اسپوائلر نہیں عمل کرے گا کہ جس سے کہ معاملات مزید خراب ہو؟ اچھا فیض، آپ نے یہ بات تو کی اسرائیل کی، میں آپ کی اجازت سے مسعود صاحب، آپ کا چونکہ ظاہر بات ہے فورن افیئرز آپ کا ڈومین ہے، سی بی ایس کو انٹرویو دیا ہے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے، جس میں جب ان سے نیوکلیئر ڈسٹ یا انریچڈ یورینیم کی بات کی تو انہوں نے بڑے معنی خیز انداز میں کہا کہ وی ہیو ٹو گو انسائڈ اینڈ ٹیک اٹ آؤٹ. تو اس کا مطلب ان کے عزائم میں ابھی بھی جنگ کا جو آپشن ہے وہ بری طرح متحرک ہے اور غالب ہے، کیونکہ انہوں نے اس بات کا جواب دیا کہ ہمیں اندر جا کر اس کو نکالنا ہوگا. اور میرے خیال میں یہ بہت بڑا سٹیکنگ پوائنٹ ہے کہ جو انریچڈ یورینیم ہے اس کی حوالگی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. مسعود صاحب جی بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں، وہ تو بڑا ایگریسو ہے جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے، ہاں، اور وہ تو یہی چاہتا ہے کہ جنگ جو ہے وہ جاری رہے، اور یہی پریشر وہ امریکہ کے اوپر بھی لے کر آئے گا کہ آپ اس موقف سے پیچھے نہ ہٹیں ٹرمپ صاحب کے اوپر، اور جو نیوکلیئر ڈسٹ ہے وہ حاصل کیا جائے ہر صورت میں. تو یہ اب جا کے واضح ہوگی صورتحال، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ خود جو ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ریپریو ملے اور اب یہ جنگ دوبارہ نہ شروع ہو اور کوئی مسالت کی طرف چاہے. اب وہ ظاہری بات انہوں نے پوزیشن دیکھی نا، جب آپ ایک پوزیشن بہت ہی ہائپ اپ کرتے ہیں اور ایک میکسیملسٹ پوزیشن لے لیتے ہیں تو اس سے پھر پیچھے ہٹنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے. یس، تو آپ فیبرری سے دیکھیں اب تک امریکہ کی پوزیشن بہت ہی زیادہ میکسیملسٹ رہی ہے، اور اس کے جواب میں ایران نے بھی بڑی اپنی پوزیشن جو تھی وہ ٹف کی. تو ایران کے اوپر تو ایگریشن ہوا ہے، ایران کی بات تو سمجھ آتی ہے نا، غیر قانونی حملہ کیا گیا بالکل ہی، اور جبکہ بات چیت چل رہی تھی نیوکلیئر ایشو کے اوپر، بلکہ معاہدہ بھی ہونے والا تھا. تو ایران کی بات تو جائز ہے، لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جا کے وہاں پر کیا وہ سچویشن روم جو ہے وہ دوبارہ میٹنگ ہوگی، اس میں کیا یہ مشورہ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، کیونکہ چین کی جو یعنی کہ جو چین کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے اس کو نظر انداز کرنا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے اب اتنا آسان نہیں ہوگا. ویری امپورٹنٹ، کیونکہ جو میسیجنگ وہاں سے چین سے ملی ہے ان کو ایران کے اوپر اور دوسرے ایشوز کے اوپر، خصوصاً ہم نے تائیوان کا ذکر نہیں کیا. میں آل along میں یہ کہتا رہا ہوں کہ تائیوان جو ہے وہ چین کے لیے ریڈ لائن ہے، اور یہ میں کافی عرصے سے کہہ رہا ہوں، میں اپنے آپ کے پروگرام میں دوسرے پروگرام میں کہتا رہا ہوں دوسرے فورمز پہ کہ اس کے اوپر چین کمپرومائز نہیں کرے گا. تو کل بڑا انہوں نے کیٹیگوریکلی پریزیڈنٹ چین نے میں یہ کہہ دیا کہ دیکھیے جی یہ جو تائیوان ہے یہ میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ ہے، اگر اس کے اوپر آپ نے اس کو مس ہینڈل کیا تو ہم یہ آپ کے ساتھ کلیش بھی ہو سکتا ہے، کنفرنٹیشن بھی ہو سکتی ہے. اور یہ بالکل سیریس ایک وارننگ ہے جو انہوں نے امریکہ کو دی ہے. تو امریکہ کے لیے اب اتنا آسان نہیں ہے، جو کہ پیرٹی کی ریلیشن شپ میں آ گئی ہے مور اور لیس، اور اس وقت لگتا ہے کہ چین کا پلڑا جو ہے وہ بھاری ہے، کیونکہ ایران کی وار میں جا کے امریکہ نے بہت کچھ کھویا ہے. ان کی ولنریبلٹیز لوگوں کے سامنے آئی ہے. سر کیسر شیخ صاحب نے دوبارہ رابطہ جوڑ گیا. جی آپ کی اجازت سے ذرا ان کا میں نقطہ ذکر. جی کیسر شیخ صاحب معذرت آپ سے رابطہ ٹوٹ گیا تھا. کیسر شیخ صاحب بات کیجئے گا، آپ آرگومنٹ دے رہے تھے ایک تو امریکی صدر کے دورہ چین اور پھر اس کے بعد پاکستان اور چائنا کے حوالے سے. سر میں سب سے پہلے تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس دورے میں واضح کرتی ہے کہ اب امریکہ سپر پاور نہیں رہا. وہ برابر کی بڑا کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہا تھا یہ دورہ، وہ برابر کی جو پاورز ہے دنیا میں ان کے درمیان آپس میں بات چیت ہو رہی ہے. اور چین نے جیسے کہ ابھی مسعود صاحب نے کہا کہ بڑا کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ تائیوان کا جو معاملہ ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور اس کو کسی صورت میں بھی ہم جو ہے اس کو نہیں، آپ کی کسی بات کو اگر آپ اس میں کچھ کریں گے تو آپ سے اختلاف ہوگا. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. تو چین کا ایک طریقہ کار ہے، ان کی ایک، میں نے دیکھا کہ آج تک چائنا نے کبھی بھی کسی ملک پہ بھی آپ کے سامنے حملہ، ان کی تاریخ نہیں ہے کہ وہ ایگریشن پہ بلیو ہی نہیں کرتے. اور وہ اس وقت ہانگ کانگ سے کہتے تھے کہ ہانگ کانگ بھی جب خود چاہے گا تو ہمارے ساتھ شامل ہو جائے گا. اب تائیوان کے بھی جو اپوزیشن لیڈر ہے اس نے آ کے چین کا دورہ کیا ہے، اور صدر شی جے پنگ جو ہے وہ ایک بہت ہی دانشور اور مدبر شخصیت ہے. یہ جو بات انہوں نے کی ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ بجائے کہ ہم دونوں پاوریں آپس میں مخالفت کی بات کریں، ہمیں تو دنیا کے تمام ملکوں کو فائدہ پہنچانے کی بات کرنا چاہیے، ہمیں کوآرڈینیٹ کرنا چاہیے، کوآپریٹ کرنا چاہیے. آپ کا اور ہمارا کوئی ٹسل نہیں ہے.
बल्कि हम दोनों की जो कुव्वतें हैं, जो इकानमी है, उसको बाकी ममालिक को भी हम फ़ायदा पहुंचाने के बारे में वो डिस्कस करें। तो आप बात कर रहे थे कि चीन की कंपनी जी आई हुई थी, IBI जो है, बिल्कुल। वो डिजिटल में बहुत बड़ा काम उन्होंने पाकिस्तान में 3 जगह, कराची में और लाहौर और इस्लामाबाद में उन्होंने अपने सेंटर बनाए हैं, और कई उनके जॉइंट वेंचर हुए हैं, MOU साइन हुए हैं। मैं खुद उस तकरीब में भी शामिल था, और जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनको बुला के ब्रीफ किया और उनसे आपस में डेलिब्रेट किया, तो उस मीटिंग में भी शामिल था। तो उनके बहुत बड़ा मैच मेकिंग है। उनकी कंपनी जो है वो येलो पेजेस में बहुत मिली, यानी कि एक कारोबारी लोगों को आपस में मिलाने में और डिजिटल आपस में कोऑर्डिनेशन में। वो कहते हैं कि हम वेयर हाउसिंग में भी आपको डिजिटल सारे मामला को करेंगे। तो बहुत इम्पॉर्टेंट है आजकल की दुनिया में, ये ज़रूरत है कि जितना जल्द हो सके और जितना तेज़ रफ्तारी से आसानी से डिजिटल पूरी दुनिया को हम मुंसलिक कर सके और एक दूसरे के बारे में इंफॉर्मेशन मिले। तो अभी भी हम जा रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब 23-24 तारीख को जा रहे हैं चीन के दौरे में, और ये बहुत अहम दौरा है। वो यही सारे डिजिटल जो मामलात पे ज़्यादातर हम वहाँ पे तवज्जो करेंगे। सर ठीक, सर इस पे हम जरा तफसीलन गुफ्तगू कैसर साहब, इस पे हम तफसीलन गुफ्तगू करते हैं। मीटिंग हो रही है जी सर, तफसीलन गुफ्तगू करते हैं। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे से कबल बहुत शुक्रिया मसूद खालिद साहब, आपने की वक्त दिया। इट्स ऑलवेज एन ऑनर टू हैव यू ऑन आवर शो। फैज़ रहमान साहब, मैं ज़ाती तौर पर बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपको हमने कहा और आप अमेरिका से हमारे साथ आपने गुफ्तगू की, आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर से छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो जब कैसर अहमद शेख साहब और दीगर मौजूद हमारे साथ मौजूद होंगे और हम बात कर रहे होंगे, एक तो पाकिस्तान की इकोनॉमी पे ज़रूर हम बात करेंगे कि इस जंग के जो असरात है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी पर भी पड़े हैं, बिलखसूस जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतों में इजाफा हुआ है। दूसरा, चाइना और पाकिस्तान के दरमियान जो CPEC है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, उसके इम्पैक्ट के हवाले से, और चाइना के साथ, क्योंकि चाइना की बात हो रही है और अमेरिकी सदर भी वहाँ से तिजारती मुआहदे की बात करते हुए वापस रवाना हो गए हैं। पाकिस्तान के साथ जो तिजारती राहदारी है, इसके क्या समरात हैं, और ये जो हमारी आपस की दोस्ती है 75 साला टाइम टेस्टेड, इसके हवालों से भी गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना 75 ईयर्स ऑफ फ्रेंडशिप मना रहा है। इस साल को टैग किया गया। सब कुछ वक्फे के बाद वक्फा ले लीजिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। हमें ज्वाइन किया है मिर्ज़ा अख्तियार बेग साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, जूम लिंक पे मौजूद है, आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अहमद मंसूर साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में नशिस्त कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। कैसर अहमद शेख साहब, फेडरल मिनिस्टर फॉर इन्वेस्टमेंट बोर्ड, हमारे साथ ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। सर आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। मैं मिर्ज़ा अख्तियार बेग साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। सर, इस हाफ में पाकिस्तान की इकोनॉमी भी इम्पैक्ट उसको आया है ये मिडल ईस्ट क्राइसिस की वजह से, और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतों में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ है, और करना भी इसलिए पड़ा कि एक तो सप्लाई चेन तो बरकरार रखी, लेकिन चूँकि आलमी कीमतें भी बढ़ी, फिर अब ये भी आया है कि हमारे यहाँ लेवी में भी जो IMF से कमिटमेंट की है उसके मुताबिक उसमें इजाफा किया गया है, ग्रोथ भी इससे इफेक्ट होगी। और अभी बात भी हो रही थी ब्रेक से कबल के अगर अल्लाह करे ये बंदिश ख़त्म हो जाए अब नए हार्मोन्स के, लेकिन इसका इम्पैक्ट रहेगा 5-6 माह तक पूरी दुनिया की इकोनॉमीज़ भी, और हमारा तो इसलिए भी ज़्यादा कि हमारी डिपेंडेंसी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेड फ्यूल पे। सर क्या कहेंगे इस हवाले से, इससे कैसे कोप विद कर सकते हैं? IMF की किस्त तो रिलीज हो गई है, लेकिन बजट इज आल्सो राउंड द कॉर्नर, आप एक्सपर्ट हैं सारे मामलात पे, आप प्लीज इस हवाले से अपनी राय का इजहार कीजिएगा बेग साहब। जी, IMF का एक विजिटिंग डेलीगेशन आया हुआ है और ये प्री बजट कंसल्टेशन के लिए आया है। इसमें वो स्टेट बैंक से भी मिल रहे हैं, FBR से भी मिल रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से भी मिल रहे हैं, FPCCI से भी मिल रहे हैं, और हम लोगों से भी स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस एंड रेवेन्यू से मिलेंगे। इसका मकसद जो उनका विजिटिंग डेलीगेशन है, उन हदायत को जिनको पाकिस्तान हासिल नहीं कर सका है, जिसमें पहले नंबर पे आपका रेवेन्यू टारगेट है। पाकिस्तान पहले 14,000 अरब रुपए था, फिर उसको कम करके 13,000 अरब रुपए का, लेकिन अब भी 13,000 में कोई 700 अरब की कमी है, शॉर्टफॉल है। अच्छा, और वो एक बड़ा शॉर्टफॉल है, लेकिन
जो आपने पेट्रोलियम लीवे का कहा, पेट्रोलियम लीवे जो है वो IMF ने कहा था, और उसने कहा था कि 80 रुपए फी लीटर लगाएं। इस वक्त हम बढ़ा के 117 रुपए 41 पैसे फी लीटर पे पहुंच गए हैं जो पेट्रोल में है, और 42 रुपए 60 पैसे डीजल में, और हम मजीद लगाते चले जा रहे हैं। हमने इस बार टारगेट है 14,700 अरब रुपए, यानी नॉन टैक्स के बाद ये सबसे बड़ा एक एवेन्यू है, और जो जहां से वो रेवेन्यू हासिल कर रहे हैं जी। लेकिन ये वो चीज है जो डायरेक्ट मरकज को यानी फेडरल गवर्नमेंट को जाएगी। बाकी टैक्सेस होते हैं तो फिर वो सूबों में बढ़ते हैं NFC के तहत, लेकिन ये क्योंकि लीवे है तो लीवे सूबों को नहीं जाता, ये लीवे डायरेक्ट जो है फेडरल गवर्नमेंट को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में क्रेडिट। तो जो भी आप कमा रहे हैं वो आपने बांटना नहीं है, वो आपका है, यानी मरकज का है। तो आज मैं आ रहा था जो आपने जुमला कहा है कि एक्सपोर्ट वगैरह के, तो मेरे साथ जाम कमाल साहब थे, मिनिस्टर फॉर कॉमर्स, और उन्होंने खुद ये कहा कि $2 बिलियन की एक्सपोर्ट तो अभी तक हमें लग रही है कि कम होगी। रेमिटेंसेस अभी तक सही है, लेकिन रेमिटेंसेस के ज्यादा खदशात है क्योंकि रिट्रेंचमेंट हुआ है, कंस्ट्रक्शंस बाहर बंद हुए हैं प्रोजेक्ट्स, और लोग भी वापस आ रहे हैं, कुछ भेज भी रहे हैं, तो इससे रेमिटेंसेस मुतासिर होंगी। हमें इस वक्त जो कंसर्न है वो ये है कि IMF को जो करंट अकाउंट का हमने हदफ दिया था वो हमने हासिल तो कर लिया था, लेकिन अब कोई $2 बिलियन का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने से इंटरनेशनल मार्केट में इंपोर्ट बिल बढ़ जाएगा, और उससे ये होगा, और एक्सपोर्ट में कम हो रहा है तो तिजारती खसारा जो हमारा वो बढ़ेगा। वो तिजारती खसारा जो बढ़ेगा वो करंट अकाउंट जो आपका सरप्लस है उसको मुतासर करेगा, आपके रिजर्व को कम करेगा, आपके रुपये के ऊपर प्रेशर आएगा। तो ये हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि इन सब चीजों से, इन चैलेंजेस से मुकाबला किया जाए, और उसमें इन्वेस्टमेंट FDI वगैरह में हम देख रहे हैं पांडा बॉन्ड की पहली बार पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है, जो चाइना का बॉन्ड है, और अल्लाह का शुक्र है कि उसमें अच्छा रिस्पॉन्स आया है और सब्सक्राइब हुआ है। और ये मुबारकबाद औरंगजेब साहब को भी, उनकी टीम को भी, कि ये एक नया प्रोडक्ट उन्होंने पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट में, इंटरनेशनल मार्केट से उठाया है, और उससे आपके रिजर्व बढ़ेंगे। लेकिन आने वाले वक्त में आउटफ्लो भी है, आपके रिजर्व पे दबाव रहेगा। जो सबसे ज्यादा मैंने अभी जो जमील साहब आए थे गवर्नर स्टेट बैंक, उनसे कहा कि बैरूनी मुल्क से पाकिस्तानी अपना पैसा लाने के लिए अब सोच रहे हैं। उन सब का एहसास हो गया कि उनके पैसे सबसे ज्यादा सेफ उनके अपने मुल्क में, पाकिस्तान में है, और उसकी वजह से हमें कुछ दरवाजा खोलना होगा। दरवाजा नहीं खोलते तो खिड़की खोलनी होगी कि वो ये पैसे पाकिस्तान में ला सके। उन्हें कोई रिलैक्सेशन वगैरह देना होगा। एमनेस्टी तो नहीं दे सकते, एमनेस्टी तो नाम सुनने को तैयार नहीं है IMF, लेकिन रोशन डिजिटल अकाउंट एक ऐसा अकाउंट है जो बहुत अनवर कामयाब तरीन प्रोडक्ट है स्टेट बैंक का, कामयाब तरीन। $12 बिलियन अब तक उसमें आ चुके हैं। अब वो कहते हैं वो हॉट मनी होता है ना बेग साहब, उसके बारे में जब वो रोशन डिजिटल लॉन्च किया था कहा जाता था वो हॉट मनी होता है, वो मतलब वापस भी निकल जाता है फिर। बल्कि अब रोशन डिजिटल इज मोस्ट रिलायबल। $12 बिलियन पाकिस्तान आए हैं, $12 बिलियन, और उसमें कन्वर्ट हो गए हैं और कुछ रखे भी गए हैं इन्वेस्टमेंट में। लेकिन इसको अगर हम थोड़ा सा स्कोप बढ़ाएं तो बाहर से पाकिस्तानियों का एक एतबार है रोशन डिजिटल पे, लोग यहाँ पैसे उसको हो सकते हैं। मैं जरा ये इन्वेस्टमेंट के वजीर साहब से इस पे राय लेना चाहूंगा। कैसे शेख साहब, कैसे आप जवाब देंगे? उन्होंने कहा एक विंडो खोलनी चाहिए हमको, क्योंकि हमारा ट्रेड डेफिसिट भी बढ़ेगा इस क्राइसिस की वजह से। IMF की कंडीशनलिटीज भी हैं, आप इन्वेस्टमेंट के वजीर हैं, आपने खुद कहा ब्रेक पर जाने से पहले वजीर आजम का दौरा चीन भी मुतवक्के है, और चाइना के साथ भी हमारे बहुत इक्तिसादी शराकतदारी है। वहाँ पर पांडा बॉन्ड जो है वो ज़बरदस्त उसका एक सक्सेस आई है। वो मैं देख रहा था मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डिवीजन की जानिब से ट्वीट भी सामने आया था। क्या आप समझते हैं कि आप कोई वक्त आ गया है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, और जो वजीर दाखिला ने भी कहा था कि बहुत सा पैसा निकल गया यहाँ से, $100 अरब गालिबन उन्होंने कहा था, कुछ वापस लाने के लिए तैयारी की जाए ताकि पाकिस्तान की इक्तिसादी सेहत बेहतर हो?
देखिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैं इन्वेस्टमेंट का मिनिस्टर हूँ और मैं शुरू से ही जोर देता हूँ यस ये देखो ना, IMF से कर्जे ले लेना या चीन का डिपॉजिट रख लेना, सऊदी अरबिया का रख लेना और UAE का रख लेना डिपॉजिट, तो इसमें कोई मसले का हल नहीं है। हम 26 बार IMF प्रोग्राम में जा चुके हैं, हर वक्त हमारा डेफिसिट होता है। यस हम SME असल सारी दुनिया में उनके ओवरसीज लोगों ने किया, हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी के पास बहुत रकम है। मैं एक हफ्ते के कोई 12 दिन के दौरे पे गया हुआ था, कोई इन्वेस्टमेंट समिट थी जो कि सारे 52 कंट्रीज के दरमियान पहली बार वहां गया। मेरा कहना पाकिस्तानियों को मैं हर जगह यूके में भेजा, ओवरसीज पाकिस्तानी इसी तरह किसी भी जगह जाते हैं, वो कहते हैं कि आपके यहाँ ब्यूरोक्रेटिक से इतने हर्डल्स हैं। कल हमारे यहाँ एक अच्छी बड़ी चाइनीज कंपनी टेक्सटाइल के बारे में वो प्लांट लगा रही है, तो कल मुझे मिलने आए, तो मैंने उनसे पूछा कि क्या फर्क है, आप वियतनाम में भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, पाकिस्तान में भी? वो कहते हैं वियतनाम में हर चीज हम थोड़ी मिल जाए। तो हम पाकिस्तान में बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट में सबसे ज्यादा कोशिश ही यही कर रहे हैं कि आसान कारोबार एक्ट पास किया जाए। वो हमने किया है, असेंबली में भी किया है, तो सेनेट में भी, और हम उसका पूरा एक यूनिट बना रहे हैं। देखिए यकीन जानिए कि जहाँ हम कारोबार में जाते हैं वहाँ पे वो FBR के प्रॉब्लम से निपट किसी कारोबारी यदि आपके साथ है मिर्जा साहब, ये आपको बताएंगे कि हर वक्त तो हम इन्वॉल्व हैं उनकी तहकीकात में या उनके नोटिस में। तो जब हर एक का यही प्रॉब्लम है तो हम जो बेहतर कर रहे हैं उसको कोशिश कर रहे हैं। अपनी जो SMEs है उनको 6% हमारा टोटल कर्जा मिलता है। मैं हर बार ये कहता हूँ, आज से कितनी बार पहले भी आपके अब 5वां बजट आप लोग देने जा रहे हैं जी। और देखिए मैं खुद हुकूमत में हूँ और मैं वहां भी ये बात कर रहा हूँ कि हमें पाकिस्तान तो बहुत अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट की, और फिर हम कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं प्रोसीजर्स को। कोशिश हो रही है उसको बेहतर करने की, लेकिन अभी तक दूसरे मुल्कों के बराबर जैकब स्कॉट दुनिया के एक एक्सपर्ट है, उनको अपने बुलाया हुआ है, उन्होंने कई मुल्कों में रिफॉर्म्स किए। जब मैं बुलाता हूँ ना ये कैबिनेट कमेटी और रिफॉर्म्स में मुख्तलिफ इदारों को बुलाता हूँ, तो वो अपनी अपनी बातें करते हैं। कई तो मुझे कहते हैं कि हमने लाइसेंस इसलिए रखा हुआ है कि हमने रेवेन्यू हासिल करना। मैंने उनको कहा कि ये क्या तरीका कार है। परसों हमारी मीटिंग में उनसे मैंने कहा कि रेवेन्यू तो हम कारोबार के फरोग करके करेंगे ना, कारोबार बढ़ेगा तो रेवेन्यू आएगा। आप अगर लाइसेंस देते हैं और उसका रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे हैं तो लोगों को तकलीफ होती है, लोगों को प्रोसीजर। और ये बेहतर हो रहा है, मैं ये नहीं कह रहा पहले से बेहतर हुआ है, लेकिन हमें और बहुत ज्यादा बेहतरी की जरूरत है। SME इंजन ऑफ ग्रोथ होता है दुनिया के हर मुल्क में, और उसको हमने आगे बढ़ाना है। बैलेंस ऑफ देखिए हमारी रेमिटेंस आ रही है तकरीबन $40 अरब। अब अंदाजा ये अभी थोड़ा सा UAE में जो हालात हुए इससे थोड़ा बहुत रेमिटेंस में प्रॉब्लम होगा, लेकिन हमें वो चाहिए ना। उनके यहाँ जो पाकिस्तानी बहुत पैसा लेके गए और वो हुंडी और हवाले के जरिए काफी पैसा गया। तो टैक्स का रेट हमारे यहाँ कम था, उसका ज्यादा था, उनके यहाँ रेट थोड़े कम थे, तो वो कम के बेनिफिट लेने के लिए ना वो पछता रहे। मैंने उनको कहता रहा अपने दोस्तों को, कारोबारियों को, कि कारोबार पाकिस्तान में सबसे ज्यादा बॉटम लाइन है और बहुत प्रॉफिटेबिलिटी है। आपकी स्टॉक मार्केट जो है वो पिछले 2 साल में वन ऑफ द बेस्ट मार्केट है, और डॉलर कम है, डॉलर और पाकिस्तान की स्टेबिलिटी है। लेकिन अभी भी देखिए ना, ये बात मुझे बताइए कि GDP ग्रोथ जो है वो इस साल भी थोड़ी कम हुई है, 3.7 के करीब ये तवक्को कर रहे हैं। 2% तो हमारी आबादी बढ़ रही, तो हमें इसको ज्यादा बढ़ाना है और अपने छोटे कारोबारी को ज्यादा सहूलतें दे भी रहे हैं और मजीद देंगे। वेरी इंपॉर्टेंट सर। मेरा 4 मिनट आपके साथ है। जी मैं उनके पास मैं लौट के आऊंगा सर। हमारे अपने पास अपॉर्चुनिटी है, उस अपॉर्चुनिटी बजाय के कर्जे ही लेते रहे और उन्हीं के ऊपर ही जोर देते रहे। और वज़ीर आज़म साहब भी यही कहते हैं सर। बॉल तो अब आपकी कोर्ट पे ना, आप जो बात कर रहे हैं कि नॉट यू हैव टू वॉक द टॉक। मैं तुम्हारे लॉर्ड कैसा साहब आता हूँ सर आपके पास। अहमद मसूद साहब मैं आपसे जानना चाहूंगा, साथ में हम पाकिस्तान की जो इकोनॉमी पे जो इम्पैक्ट है मिडिल ईस्ट वॉर का उसको भी डिस्कस कर रहे हैं। चाइना के साथ भी हमारा जो रिलेशनशिप है वो ज़बरदस्त किस्म का टाइम टेस्टर है, जैसे कहते हैं। हिमालय से ऊंचा, समुद्रों से गहरी और शायद जैसी मीठी दोस्ती है। 75वीं हम अपनी सालगिरह मना रहे हैं। वज़ीर आज़म का चाइना का अहम दौरा भी मुतवक्की है, इस पे आपकी क्या राय है? क्योंकि हम प्रोग्राम के पहले से में अमरीकी सदर की चाइना दौरे को भी डिस्कस कर रहे थे। देखिए अनवर साहब, पाकिस्तान के लिए खुशकिस्मती है जो ये अमेरिका और चीन के जो ताल्लुकात हैं।
اس میں یہ جو معاشی تعلقات خاص طور پہ یہ مضبوط ہونے جا رہے ہیں. اب تو دیکھیں بہت ساری صدر ٹرمپ کا یہ دورہ اس پورے ریجن کی کشیدگی سے ہٹ کے یہ امریکہ اور چین کے دو طرفہ جو تعلقات ہے یہ اس پہ فوکس تھا. آپ دیکھیں ان کے ساتھ تھے کون, بزنس مین, ان کی جو ٹیک کمپنیز کے ہیڈز. کیا وجہ ہے؟ فیوچر اسی کا ہے. تو پاکستان کے لیے بڑا موقع ہے. پاکستان اس وقت دنیا کے ان چند ملکوں میں سے ہے جس کے دنیا کی تمام سپر پاورز کے ساتھ یا جو عالمی طاقتیں ہیں ان کے ساتھ تعلقات برابری کی سطح پہ ہیں, اپنے مفادات کے تحت ہیں اور دوستانہ ہیں. امریکہ کے ساتھ اعتماد کا رشتہ بڑے عرصے بعد اس نہج پہ پہنچا ہے, اس جگہ پہ ہم پہنچے ہیں. اور چین جیسے آپ نے کہا وہ تو کوئی اس میں شک ہی نہیں ہے. تو امریکہ اور چین جو قریب آئے ہیں یہ بھی اس میں پاکستان کی ایفرٹس اور پاکستان کی مخلصانہ جو کوششیں وہ سب اس میں شامل ہیں. ماضی میں بھی آپ دیکھ لیں پرانی ایک ہسٹری ہے امریکہ اور چین کے تعلقات میں, رابطہ کاری میں بڑا کلیدی کردار ادا کیا تھا. تو اب اس کو ہم نے کنورٹ کرنا ہے اپنی اکانومی میں. پریشر بہت ہے پاکستان کی اکانومی پہ جیسے باقی دنیا کے ممالک, جیسے بیگ صاحب بات کر رہے تھے, اور شاید یہی وجہ ہے. دیکھیں وہ سب سے جو اہم نقطہ ہے کہ ہماری جو آمدنی ہے وہ کم ہو رہی ہے, اخراجات ہیں وہ بڑھ رہے ہیں. تو ہم نے اس بجٹ میں اور آئندہ آنے والے جو سالوں میں کیسے اس کو بہتر کرنا ہے, سب سے زیادہ اہم ہے کہ آپ نے اپنا ریونیو جنریٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے آپ کی ایکسپورٹس وہ بڑے فیکٹرز ہیں, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اس ملک میں بہت ہی اس وقت ہائی اس کا ریٹ ہے. ٹیکسیشن بڑھانے کی, یعنی کہ ایک ریئلسٹک اپروچ یہ ہے کہ آپ تو ابھی پچھلے سال کا ٹیکس ہدف ہے اس کو پورا نہیں کر سکے. آپ 15,300 ارب کی بات کر رہے ہیں کہ ہم اگلے مالی سال میں یہ ہدف آپ ایف ڈی آر کا یہ کریں گے. یہ کرنا پڑے گا. یہ جو 5 سے 7 ارب ڈالر کا یہ آ رہا ہے سارا, یہ تقریباً 2,000 ارب سے زیادہ اماؤنٹ بنتی ہے جو آپ ابھی اگلے سال کے لیے ہدف رکھا ہے. تو یہ حکومت کو اس کا مطلب ہے ادراک ہے کہ یہ ہمیں کرنا پڑے گا. دیکھیں آپ نے جو اکانومی ہے اس کو سہارا تو دینا ہے, تو پھر اس کے لیے عام آدمی پہ فرق نہ پڑے, مہنگائی متاثر نہ ہو, یہ اب اقدامات ہیں. فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ یہ فوکس ہونا چاہیے. چائنا سے انویسٹمنٹ تو ہوئی ہے, میں دیکھ رہا تھا سی پیک سے 25 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے. اس کے ثمرات آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ سی پیک کو ابھی اور اس کا فروغ, جیسے پرائم منسٹر کا بھی یہ جو وزٹ ہے اس سے بڑی ہوپس ہوں گی کیونکہ یہ جو کنیکٹڈ ہوگا اس ریجن کے, اس بی ٹو بی کی بات ہوئی تھی, بزنس ٹو بزنس 25 میں جب 2025 میں گئے. جی بالکل ایگزیکٹلی. تو یہ دیکھیں اسی کا یہ آگے تسلسل ہے یہ وزٹ, اور پھر اس کا ہمیں جو بینیفٹ ہے وہی بات پھر اس مشرق وسطیٰ کی صورتحال پہ آ جاتی ہے. اب اگر ایران جیسے, اور نظر آ رہا ہے کہ یہ چیزیں سیٹل ہونی ہیں, تو ورنہ چین پہ جو کمپنیوں پہ عالمی جو پابندیوں کی آپ نے بھی بات کی اٹھانے جا رہے ہیں, تو اس کا پاکستان کو پھر اس میں دیکھیں آپ ایران کے ساتھ پتے ہم نے لیکن صحیح کھیل, تیسرا ملک پاکستان ہے جس سے ایران ٹریڈ کر سکتا ہے. چین کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر راستہ کون سا ہے؟ سی پیک ہے. دیکھیں وہ آپ کا 45 دن ہے اگر آپ سمندر کے راستے ایران پہ مال جاتا ہے بندرگاہوں پہ, پاکستان کے راستے 15 دن میں پہنچتا ہے. 30 دن کا فرق ہے. 30 دن کا فرق ہے. پھر یہ سی پیک, تو سی پیک ایران میں شامل ہو, امریکہ شامل ہو, چین شامل ہو, اس میں چین تو ہے, رشیا شامل ہو, تو سی پیک کو آپ نے بڑھانا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں اس سال کا شاید پاکستان کا بڑا ایک مقصد ہوگا. اور انڈیا میں بھی اب بات شروع ہو گئی کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہے یا روابط پہ بحالی کی بات ہی شروع ہوئی ہے. اس پہ تو میرا خیال ہے کہ ابھی ہم کیا نہیں, میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ فیلنگ پائی جاتی ہے. وہ تو ابھی بھی پاکستان دشمنی کے مواقع ڈھونڈ رہا ہے. وہ تو آج بھی سوال ہوا تھا ٹورڈز دی اینڈ. بیگ صاحب کیا کہیں گے سر آپ اس حوالے سے؟ چائنا کے حوالے سے بھی آپ کی بڑی نظر ہے, چائنا کی اور پاکستان کے ریلیشنز. میں چاہوں گا ٹورڈز دی اینڈ ذرا اس بحث کو سمیٹیے گا کہ ہمارے چیلنجز بھی ہیں, اپرچونٹیز بھی ہیں. اب ہم نے اپنے کارڈز کو بڑی ایفیکٹولی کھیلنا ہے تاکہ ہمیں اس کے ڈیویڈنڈز ملیں اور پھر وہ عوام تک پہنچیں. بیگ صاحب دیکھیں, چائنا کے بارے میں اگر بات سمیٹنا ہے تو میں شروع کروں گا آپ کو کہ بائلیٹرل ٹریڈ 22 سے 23 ارب ڈالر ہے چائنا کی اور پاکستان کی جو سب سے زیادہ اگر کسی کنٹری کے ساتھ ہے. اس میں چائنا سے ایکسپورٹ جو ہے وہ 20 ارب ڈالر ہے اور پاکستان سے چائنا ایکسپورٹ 2.5 ارب ڈالر ہے. تو ایک بڑا جو ہے ٹریڈ سرپلس وہ چائنا کے فیور میں ہے. ہم اس کو کنورٹ کر رہے ہیں. ہم نے ایف ٹی اے چائنا کے ساتھ فیز 2 جب کرایا تھا تو 333 آئٹمز ڈیوٹی فری ان سے حاصل کیے تھے. اب ہم مزید ریکویسٹ کر سکتے ہیں ان سے ڈیوٹی فری آئٹمز کی تاکہ پاکستان سے ایکسپورٹ بڑھے, جو چائنا 8-9 گنا زیادہ پاکستان ایکسپورٹ کر رہا ہے.
800 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की है सीपैक के मंसूबों में, अच्छा, और $26 बिलियन का इन्वेस्टमेंट हुआ है। अब सेकंड फेज में वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन की तरफ जा रहे हैं, ग्वादर पोर्ट और इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ जा रहे हैं। उसमें मैं समझता हूँ टर्निंग पॉइंट है। इसमें रिलोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज पे हमने काफी काम करा है। इनके लोग आए थे फेडरेशन में, डेलीगेशन में। ठीक। वो सनतों को पाकिस्तान शिफ्ट करना चाहते हैं जहाँ पे लेबर बहुत ज्यादा है, और वहाँ लेबर बहुत बढ़ गई है। हमारी तकरीबन आधी कॉस्ट है लेबर की उन मशीनों पे जो वहाँ पे ये डबल पे कर रहे हैं चाइना। तो अभी आज जो चाइना से 52 मेंबर एक डेलीगेशन था, फेडरेशन भी आया था, उसमें 11 आदमी मिले हैं शहबाज शरीफ साहब से, और उन्होंने डिजिटल इकोनॉमी पे बात करी है और ये ऐलान किया है कि डिजिटल इकोनॉमी का हेडक्वार्टर वो पाकिस्तान में बनाएंगे। ये IBI, अच्छा, बीजिंग यूनाइटेड टेक्नोलॉजी के वफ्द ने मुलाकात की थी वजीर आजम के साथ, और ये एक बहुत ही अच्छा टूल है जिसमें वो वेयर हाउसिंग से लेके हर चीज को डिजिटलाइज वो करके दे सकते। उनकी एक्सपर्टीज है। और जो मुझे सबसे अच्छी चीज लगी है वो उन्होंने एक पिकअप किया है SMEs, कि हम SMEs को मार्केट एक्सेस चाइना की देंगे, क्योंकि SMEs की अपने तौर पे इतने मसल्स नहीं होते, इतने फंड्स नहीं होते कि ये मार्केटिंग करके किसी मुल्क में जाके प्रोडक्ट को बेचे। वेरी इंपॉर्टेंट। इनको अब ये डिजिटल इकोनॉमी से चाइना लेके जा रहे हैं। उन्होंने कहा हम इन SMEs को चाइना लेके जाएंगे, वो मार्केट एक्सेस इनको प्रोवाइड करेंगे। और यही मैं कह रहा था कि लिंक टूटा हुआ था कि हमारे SMEs हैं, हमारे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, लेकिन मार्केटिंग नेटवर्क हमारा नहीं है, खास तौर से चाइना में। वो आपको इसलिए मैंने फिगर सुनाई थी कि चाइना एक्सपोर्ट कर रहा है 20 बिलियन और हम पाकिस्तान एक्सपोर्ट कर रहा है 2.5 बिलियन। यस, तो कोई तनासुब ही नहीं है। एग्जैक्टली। हमें अपनी एक्सपोर्ट को बढ़ाना होगा और उनसे स्पेशल कंसेशन लेके मजीद FTA फेज 3 में जाके 300-400 आइटम को मजीद ड्यूटी फ्री कराना बहुत है। अच्छा सर आपने फिर इसका आप देखेंगे इंशाल्लाह कि पाकिस्तान जो है वो जो ट्रेड सरप्लस इस वक्त चाइना के फेवर में है वो किसी हद तक बैलेंस किया जा वेरी सकता इंपॉर्टेंट। है। बेग साहब आपने बहुत अच्छा इसको जो है वाइंड अप किया। थैंक यू सो वेरी मच। इस पे हम दीगर नशिस्तें भी करेंगे और आपको कैसर शेख साहब को मदू करेंगे। आपका बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब। कैसर मिश्र साहब आपका बहुत शुक्रिया। फेडरल मिनिस्टर फॉर इन्वेस्टमेंट बोर्ड अहमद मंसूर साहब आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपने देखा कि जहाँ पर एक चैलेंजिंग से मिडल ईस्ट में, वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। अमरीकी सदर का दौरा चीन इस लिहाज से भी अहम है कि अगर उनके तिजारती ताल्लुकात में वसअत पैदा होती है, और जैसे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने कहा है कि हम तसादम नहीं बल्कि हम आपस में एक दूसरे को मिलकर जो है वो दुनिया के लिए भी और ख़ित्ते के लिए काम करें, तो पाकिस्तान उसका बेनिफिशरी हो सकता है। लेकिन उसके लिए जैसे भी मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब कह रहे थे कि हमें अपनी एक्सपोर्ट बेस को बढ़ाना होगी चाइना के साथ। चाइना ज़ाहिर बात है एक जाइंट है, इकनॉमिक जाइंट है, हमें वहाँ पर अपनी मार्केट, नीश मार्केट क्रिएट करना होगी। उसके लिए चाहे वो वजारत सरमायाकारी बोर्ड है या दीगर वजारतें हैं, उनको अपना कलीदी किरदार अदा करना होगा। प्रोग्राम सच में आज का टेक अवे था। कल तक लिए सैयद अनवारुल हसन और सच की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।